وأشهروا إسلامهم من خلال هذا المؤتمر. ولو لم يسلم في هذا المؤتمر إلا شخص واحد فيكفينا من ذلك، فكيف بمن سمعنا؟ وقد علمت أن الدكتور ذاكر حفظه الله محسود من قبل آخرين، وقد يصد عنه فئام من الناس، وأنا أقول لا يضيره ذلك، فيكفي ما نشاهده الآن، ويكفينا هذا الإنجاز الكبير العظيم، هذه اللقاءات التي مضت وما حصل فيها من نفع عظيم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول بلغوا عني ولو آية، وأنا أقول للدكتور ذاكر أذكره بقول ابن القيم رحمه الله: من ذا يبارز فليقدم نفسه، أو من يسابق يبدو في الميدان. لا نحتاج إلى كلام الناس، لأننا سمعنا بآذاننا ورأينا بأعيننا. وأقل عبارة يمكن أن أقولها عن هذا المؤتمر الجواب: ما ترون لا ما تسمعون. وألخص وصيتي في نهاية هذه الكلمة بأن أدعو أخي الدكتور ذاكر ونقول: هذا مؤتمر السلام، وأضع كفي على كفه ليكون شعارنا دعاة إلى السلام على بصيرة. نسأل الله سبحانه وتعالى اجعلنا كذلك. وفي الختام أتوجه بالشكر للباري جل وعلا الذي هيأ لنا هذا اللقاء وجمعنا بإخوان لنا في الدين، ثم أشكر مقام خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز حفظه الله، الذي أمر ووجه بأن أحضر إليكم وأن أشرف هذا المؤتمر وأكون سندا ومعينا وردءا له، فجزاه الله عنا كل خير. وقد وجه في وقت سريع وخصص لذلك طائرة خاصة شعورا منه بقيمة هذا المؤتمر وما يدعو إليه، لأنه يدعو إلى السلام، لأن من لا يشكر الناس لا يشكر الله. وفي الختام أسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك،
وعزائم مغفرتك، والعزيمة على الرشد، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما كانت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا كانت الوفاة خيرا لنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم ألف بين قلوبهم واجمع شملهم يا حي يا قيوم. اللهم وحد آراءهم وسدد سهامهم وثبت أقدامهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحم إخواننا المستضعفين في دينك في سائر الأوطان، اللهم كن لهم عونا ومعينا ومؤيدا وظهيرا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم اجز الجزاء الأوفى لمن ساهم في هذا المؤتمر وأعان عليه وقدم خدمة مالية أو معنوية أو بدنية يا ذا الجلال والإكرام، واجعل ما قدموه في ميزان حسناتهم يوم يلقونك يا حي يا قيوم. اللهم اجعل هذا المؤتمر مؤتمرا مباركا، اللهم أعده أعواما عديدة على هذا الشعب وعلى غيره ليستفيد الناس جميعا وليبلغ هذا الدين ما أردته يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله شكرا جزيلا. امام محترم نے جو باتیں بیان فرمائی ان کو ایک منٹ کے اندر میں کوشش کروں گا کہ اس کا خلاصہ پیش کروں. امام محترم نے سب سے پہلے اس کانفرنس میں حاضری پر ڈاکٹر ذاکر نائک، علماء کرام اور داعیان اسلام کا شکریہ ادا کیا، اور اس کے بعد پورے کانفرنس میں حاضرین اور حاضرات آپ سب لوگوں کو اسلام کا جو سلام ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اس سے آپ کو یاد کیا. اور انہوں نے فرمایا کہ اسلام سلامتی کا دین ہے، اس کا رب بھی سلامتی والا ہے، اور جنت بھی سلامتی کا گھر ہے، اور اسی طریقے سے جنت میں جو مسلمان جائیں گے ان کا جو سلام ہوگا آپس میں جنت کے اندر، وہ بھی سلامتی کا سلام ہوگا اور شانتی کا سلام ہوگا. اس کے بعد جب قیامت کے دن جب ہم اللہ سے ملیں گے، اس وقت بھی ہم آپس میں ایک دوسرے کو سلام کریں گے. امام محترم نے فرمایا کہ اتنا بڑا مجمع ہے، کتنی تعداد میں لوگ ہیں اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنی چاہیے، اللہ کا جو حق ہے اللہ کی معرفت کا، اس کی جانکاری اور اس کا علم ہم کو حاصل ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ میں نے بہت کچھ سنا تھا ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں، یہاں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ کتنے بندگان خدا تھے جو اللہ کے دین سے دور تھے، اور پھر ایک نہیں بلکہ کئی لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کی ہدایت دی اور اسلام سے ان کے دلوں کو منور کیا. جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر تمہارے ہاتھ سے ایک شخص بھی سیدھے راستے پر آ جائے اور اس کو ہدایت مل جائے تو تمہارے لیے دنیا کی بڑی سے بڑی دولت سے بہتر ہے. یہاں تو کتنے سارے لوگ ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا. ڈاکٹر ذاکر نائک کے بہت سارے حاسدین بھی ہوں گے، لیکن ان کو یاد ہونا چاہیے کہ وہ حاسدین کی ان کو فکر نہیں کرنی چاہیے. اتنے سارے لوگ شہادت دے رہے ہیں، گواہی دے رہے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. اسی کے ساتھ انہوں نے ڈاکٹر ذاکر نائک سے اور تمام لوگوں سے درخواست کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو ہدایت دی ہے کہ بلغو انی ولو آیا، کہ میری طرف سے پہنچا دو گرچہ وہ ایک ہی آیت ہو. لہذا ہم میں سے ہر ایک کا فرض ہے، ایمانی ذمہ داری ہے اور اسلامی ذمہ داری ہے کہ ہم تبلیغ کا کام کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو شخص لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکریہ ادا نہیں کرتا. اس لیے میں آپ تمام اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور آپ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ساتھ ساتھ خادم حرمین
شاہ عبداللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اتنے بڑے مجمع میں اتنی بڑی کانفرنس میں شرکت کا موقع عنایت فرمایا اور انہوں نے اپنے خصوصی جیٹ سے مجھے اس کانفرنس کی اہمیت کو سامنے رکھتے ہوئے اس کانفرنس میں شرکت ہونے کے لیے کہا اور میں تمام مسلمانوں کے لیے وہ تمام دعائیں مانگتا ہوں وہ تمام دعائیں کرتا ہوں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہے میں دعا کرتا ہوں کہ مسلمانوں کے درمیان اتحاد و اتفاق قائم ہو جائے مسلمان بھائی بھائی بن کر رہیں اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کی جان و مال کی عزت و آبرو کی ہر طرح سے حفاظت فرمائے اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو کامیابی و کامرانی سے نوازیں اللہ تبارک محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی بھلائی کی دعائیں مانگی ہیں میں تمام مسلمانوں کے لیے وہ بھلائی کی دعائیں مانگتا ہوں اور میں ان تمام برائیوں سے پناہ چاہتا ہوں اپنے لیے اور تمام مسلمان بھائیوں کے لیے جس سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ چاہی ہے میں آپ تمام حضرات کے اور امام محترم شیخ سعود شریم تمام علماء کرام داعیان اسلام اور تمام خواتین و حضرات اور آئے ہوئے مہمانوں کی طرف سے شکریہ کے ساتھ اس جلسے کا اختتام کا اعلان کرتا ہوں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں اپنے تمام مسلمان بھائیوں سے انتہائی عاجزی کے ساتھ درخواست کروں گا گزارش کروں گا کہ انتہائی سنجیدگی کا مظاہرہ کریں شانتی سے اور سکون کے ساتھ جائیں اللہ کے اس حکم کو یاد رکھیں کہ والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا کہ کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کو چاہے مرد ہو یا عورت تکلیف نہ پہنچائے اور اسی طریقے سے آپ کسی غیر مسلم بھائی کو بھی اپنی ذات سے کسی طرح سے بھی کوئی تکلیف نہ پہنچائیں جانے آنے میں بھی خواتین کا خیال رکھیں بہنوں کا خیال رکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو یاد کریں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ استوصوا بالنساء خیرا کہ اے لوگو اے مسلمانوں عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو خواتین کو پہلے جانے کا موقع دیا جائے اور میں بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ وہ بعد میں تشریف لے جائیں پہلے اپنے ہماری ماؤں اور بہنوں کو موقع دیں تاکہ وہ اطمینان کے ساتھ سکون کے ساتھ اس کانفرنس سے جا سکیں